جی الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الامین وعلى آله واصحابه اجمعین وبعد الحديث الرابع والعشرون عن ابي ذر الغفاري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل انه قال يا عبادي اني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا يا عبادي كلكم ضال الا من هديت فاستهدوني اهديكم يا عبادي كلكم جائع الا من اطعمت فاستطعموني اطعمكم يا عبادي كلكم عار الا من كسوت فاستكسوني اكسوكم يا عبادي انكم تخطئون بالليل والنهار وانا اغفر الذنوب جميعا فاستغفروني اغفر لكم يا عبادي انكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني يا عبادي لو ان اولكم واخركم وانسكم وجنكم كانوا على افجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا يا عبادي لو ان اولكم واخركم وانسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسالوني فآتيت كل واحد مسألته ما نقص ذلك مما عندي كما إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه رواه مسلم. اسی حدیث کی شرح آپ کے سامنے پچھلے کئی درس سے چل رہی ہے, اس کے ایک ایک ٹکڑے کی ایک ایک درس میں ہم نے شرح کی ہے. ہم شروع سے اس کا ترجمہ بیان کرتے ہیں. آج جس ٹکڑے کی شرح ہوگی وہ ٹکڑا خاص طریقے سے آپ کے سامنے پیش کریں گے. ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث کے راوی ہیں. انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان حدیثوں میں سے جو کہ اپنے رب سے اللہ عز و جل سے روایت کی ہے, اس روایت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ تعالی نے فرمایا یا عبادی انی حرمت الظلم علی نفسی, اے میرے بندو میں نے ظلم کو اپنے اوپر حرام قرار دیا ہے اور اس ظلم کو تمہارے درمیان بھی میں نے حرام قرار دیا ہے. فلا تظالمو, تم ایک دوسرے پر ظلم نہ کرو. اے میرے بندو تم سب کی سب گمراہ ہو مگر وہ شخص جس کو میں ہدایت دے دوں تم مجھ سے ہدایت طلب کرو میں تمہیں ہدایت دوں گا. اے میرے بندو تم سب کی سب بھوکے ہو مگر وہ شخص جس کو میں کھانا کھلا دوں تم مجھ سے کھانا طلب کرو میں تمہیں کھلاؤں گا. اے میرے بندو تم سب کی سب ننگے ہو مگر وہ جس کو میں پہنا دوں تم مجھ سے کپڑے طلب کرو تم مجھ سے لباس طلب کرو میں تمہیں پہناؤں گا. اے میرے بندو تم رات اور دن گناہ کرتے ہو غلطیاں کرتے ہو اور میں سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہوں, مجھ سے گناہ کی بخشش طلب کرو میں تمہیں معاف کروں گا. یا عبادی, یہاں سے آج کا یہ درس اب تک جو ہے یہ چیزیں ہو چکی ہیں آپ کے سامنے. اس کے بعد کہا یا عبادی, اے میرے بندو انکم لن تبلغو ذری فتضرونی, اے میرے بندو تم مجھے نقصان پہنچانے کی طاقت کو نہیں پہنچے ہو کہ تم مجھے نقصان پہنچا سکو. ولن تبلغوا نفعی فتنفعونی, اور نہ تمہارے پاس مجھے فائدہ پہنچانے کی طاقت ہے, تم اس طاقت تک پہنچے ہو کہ مجھے فائدہ پہنچا سکو. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے یہ کہہ رہا, ہم سب سے یہ کہہ رہا ہے کہ تم نہ مجھے نقصان پہنچا سکتے ہو اور نہ فائدہ پہنچا سکتے ہو. تمہارے پاس نہ مجھے نقصان پہنچانے کی طاقت ہے اور نہ مجھے فائدہ پہنچانے کی تمہارے پاس طاقت ہے. اب ہم اتنے لوگ ہیں یہاں پر, ہم میں سے کوئی شخص اللہ تعالیٰ کو نقصان پہنچا سکتا ہے؟
جی پہنچا سکتا ہے کوئی ایسی شکل جس شکل کو اختیار کر کے اللہ تعالیٰ کو نقصان پہنچانے چلے اور یہ کہیں کہ چلو تو نے میرا بیٹا اٹھایا تو میں بھی ہاں تیرے گھر کو توڑ دیتا ہوں اور کدال اٹھایا اور گئے اللہ کے گھر کو توڑنے کے لیے نقصان پہنچا سکتے ہیں یا نہیں پہنچا سکتے پہنچا سکتے ہیں نہیں پہنچا سکتے اگر کوئی اللہ کا بندہ اللہ کے گھر کو ڈھا دے توڑ دے اللہ تعالیٰ کو اس سے کوئی نقصان ہونے والا ہے اگر اللہ کا کوئی بندہ اللہ کی کتاب قرآن مجید اللہ کا کلام اس پر اپنا پیر رکھ دے اسے رکھ کر کے اس کے اوپر بیٹھ جائے یا اس کو جلا دے یا اس کے جو ہے اوراق پھاڑ کر کے بکھیر دے اس کی بے حرمتی کرے اللہ تعالیٰ کو کوئی نقصان کوئی نقصان کوئی نقصان نہیں ہونے والا نقصان کس کا ہے یہ کرنے والے کا وہ اپنے آپ کو نقصان پہنچا رہا ہے اس سے تو اللہ تعالیٰ کو کوئی نقصان ہونے والا نہیں ہم لوگ اس طرح کی چیزوں پر بہت جلدی بھڑک جاتے ہیں سوچو کبھی یہ بھڑکنے کی چیزیں نہیں جس نے جس کسی نے بھی یہ کیا ہے اس نے کس کا نقصان کیا ہے اپنا نقصان کیا ہے یاد رکھ لو اس طرح کی حرکتوں سے اسلام کا چراغ کوئی بجھا نہیں سکتا اللہ کی کتاب جو یہ مقدس کتاب ہے اس کے تقدس میں کسی کے اس پر پیر رکھنے سے کوئی فرق نہیں پڑنے والا جو وہ اللہ کا کلام ہے یہ بھی یاد رکھو کہ چاہے کسی بھی مسجد کو کوئی بھی توڑ دے توڑنے والے چاہے جو بھی ہو لیکن اس سے نہ اللہ تعالیٰ کو کوئی نقصان ہونا ہے نہ اللہ کے دین کو کوئی نقصان ہونا ہے اللہ کا یہ دین اللہ کی یہ کتاب اس کی حفاظت کون کر رہا ہے اللہ تعالیٰ اس سے کوئی فرق نہیں پڑنے والا ہے کوئی فرق پڑے گا بار بار باتیں آپ کے سامنے پہلے بھی آئی ہیں پوری دنیا میں جتنے بھی قرآن ہیں سب جلا دو لیکن یہ قرآن تو ختم نہیں ہوگا کبھی یہ ختم نہیں ہو سکتا وہ اتنے لوگوں کے سینوں میں محفوظ ہے کہ یہ حفاظت اللہ تعالیٰ کی طرف سے اور ہر حال میں یہ حفاظت ہو کر کے رہے گی ابھی ترکی جس کا بڑا چرچا ہوتا ہے ٹرکی جسے کہہ لیتے ہیں ترکی جب خلافت عثمانیہ وہاں سے ختم کی گئی خلافت کا دور ختم ہوا اور یہ عرب کنٹریز ٹکڑوں میں بٹ گئے الگ الگ بادشاہت قائم ہو گئی اور یہ ساری چیزیں وہ برٹش گورنمنٹ کے تھرو جو ہے ہوئی تھی اس وقت یہ ساری چیزیں ہوئی ترکیہ کے اندر ترک جو ہے ٹرکی میں قرآن پڑھنا اسلام کے بارے میں کوئی چیز معلوم کرنا اسلامی تعلیمات کو لوگوں کے درمیان بیان کرنا یہ سب پر بینڈ تھا پابندی لگ گئی تھی لیکن آپ کو تعجب ہوگا کہ اس کے باوجود بھی لوگوں نے چھپ چھپا کر کے وہاں پر بھی اسلام کی تعلیم لوگوں کو دی ہے ایسے اللہ کے بندے تھے کہ ان سب کی پرواہ کیے بغیر بھی وہاں اسلام کا چراغ جلائے رکھا یہ جو روس کی جمہوریات آزاد ہوئی یہ ازبکستان تاجکستان بخارا یہ سب نام سنتے ہوں گے آپ جو ہے یہ اصل سوویت یونین کا اس کے اوپر قبضہ رہا بعد میں یہ سب آزاد ہو گئے اس سے تو چونکہ کمیونسٹ حکومت تھی سوویت یونین کمیونسٹ حکومت تھی تو ان کے یہاں یہ ہے کہ آپ دین کی کوئی تعلیم نہیں دے سکتے
یہ سب مسلم کنٹریز تھے کسی زمانے میں, اس پر انہوں نے قبضہ کر رکھا تھا اور سب پابندی لگا رکھی تھی. جب یہ جمہوریات آزاد ہو گئیں تو اس ان جمہوریات کے جو ہے ان علاقوں کے ان کنٹریز کے طلبہ اسٹوڈنٹ جامعہ اسلامیہ مدینہ میں پڑھنے کے لیے آئے. جیسے ہی یہ جمہوریات آزاد ہو گئی تھی, جو پہلے سوویت یونین میں تھیں, تو سعودی گورنمنٹ نے اپنے یہاں اس جو مدینہ یونیورسٹی ہے اس کے جو ہے پروفیسران کو بھیجا, ذمہ داروں کو, کہ جاؤ وہاں سے لے کر کے آؤ اور یہاں ان کو تعلیم دو. وہاں سے جب لوگوں کو لے کر کے آئے طلبہ کو, تو ایسے طلبہ بھی آئے جو عربی زبان جانتے تھے, یعنی ان کا ایڈمیشن اس لحاظ سے ہوا کہ اونچی کلاسوں میں ہوا کہ وہ عربی زبان جانتے تھے. ان سے پوچھا کہ بھائی کہاں سے سیکھا؟ کہا کہ وہ جب پابندیوں کا دور تھا روس جو ہے روسی حکومت کی طرف سے, رسیا کی طرف سے, ان پابندیوں کے دور میں کرتے کیا تھے یہ لوگ, باہر سے تالا لگا کر کے کوئی چلا جاتا تھا اور اندر بیٹھے لوگ پڑھتے تھے. باہر سے جب لوگ گزرتے تھے حکومت کے, تو یہ گھر تو بند ہے بول کر کے چلے جاتے تھے, اور اس کے اندر اس طرح سے چھپ چھپ کر کے لوگوں نے اسلام کی یہ تعلیم جاری رکھی تھی. آپ یاد رکھ لو, کہیں کسی بھی ملک میں چاہے جتنا بھی کوئی دبانے کی اس کو کوشش کرے کہ اس کو ختم کر دیں گے, لیکن یہ اللہ تعالیٰ کا جلایا ہوا چراغ ہے, اسلام کا چراغ, اسے کوئی پھونکوں سے بجھا نہیں سکتا. جو یہ جب زیادہ پابندیاں ہوتی ہیں تو ایمان اور نکھر کر کے آتا ہے, لوگ اپنے ایمان کو باقی رکھتے ہیں. جو تو کبھی کوئی یہ چاہے کہ اللہ تعالیٰ کو نقصان پہنچا دے گا, اللہ کے دین کو نقصان پہنچا دے گا, یا اللہ تعالیٰ کو کوئی فائدہ پہنچائے, تو ایسا کچھ نہیں ہے. کسی کی نافرمانی سے اللہ تعالیٰ کا کوئی نقصان نہیں, اور کسی کی اطاعت اور فرما برداری سے اللہ تعالیٰ کو کوئی فائدہ نہیں ہے, اس نہ اس کو نقصان ہے نہ فائدہ. یہ تو حدیث کے ٹکڑے کا ترجمہ ہم نے آپ کے سامنے پیش کر دیا. اسی کو سمجھانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے آگے بھی کہا, وہ ٹکڑا بھی آپ کے سامنے اس کا ترجمہ کر دوں, پھر جو ہے تھوڑی شرح آپ کے سامنے. آگے کہا, یا عبادی لو ان اولکم واخرکم وانسکم وجنکم, کہ اے میرے بندو, اگر تمہارے اگلے اور پچھلے یعنی آدم علیہ السلام سے لے کر کے قیامت تک جتنے بھی انسان آنے والے ہیں اور جتنے بھی جن ہیں, سارے جن اور انسان ایک جگہ اکٹھا ہو جائیں اور سارے کے سارے یہ جن اور انسان اکٹھا ہو کر کے سب کی سب جو سب سے برا آدمی ہو جن و انسانوں میں اس کے جیسے سب برے بن جائیں, تب بھی کہا اللہ تعالیٰ نے, کانوا علی افجر قلب رجل واحد منکم, تم میں سے جو سب سے برا آدمی ہے اس کے جیسے برے ہو جائیں, ما نقص ذلک من ملکی شیئا, تو اس سے میری شان اور میری بادشاہت میں کوئی کمی نہیں آئے, میری شان میں میری بادشاہت میں کوئی کمی نہیں آئے گی. آج ہمارے جو بادشاہ لوگ ہوتے ہیں, پبلک اگر سڑکوں پر اتر آئے تو ان کی بادشاہت, ان کی وزارت خطرے میں پڑ جاتی ہے, کیونکہ یہ تو دوسروں کے محتاج ہیں, دوسروں نے بیٹھایا ہے تو وہاں بیٹھے ہیں, اور جس دن وہ چاہیں گے اس دن اگر ان کی ٹانگ پکڑ کے کھینچ دیا تو ایک کوڑی کے ہو جائیں گے, کوئی حیثیت نہیں رہے. اللہ تعالیٰ کی بادشاہت یہ کسی کی نیکی کی محتاج نہیں ہے, کسی کی اطاعت اور فرما برداری کی محتاج نہیں ہے. اگر سب کی سب اللہ کے نافرمان بن جائیں تب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان اور اس کی بادشاہت میں کوئی کمی واقع نہیں ہوگی. اب یہ ٹکڑا ہے پورا
اسی کی آج آپ کے سامنے شرح کرنی ہے. دو جو ہے اس میں ٹکڑے ہیں, دو باتیں ہیں. ایک بات یہ ہے کہ اگر سب کی سب برے بن جائیں تو اللہ تعالیٰ کی بادشاہت میں کوئی فرق نہیں پڑے گا, اس کی شان میں کوئی فرق. اور اگر سب کی سب نیک بھی بن جائیں تو اس سے اللہ تعالیٰ کی بادشاہت میں کوئی اضافہ بھی نہیں ہو جائے گا, نہ کمی ہوگی نہ اضافہ ہوگا. اللہ تعالیٰ کی شان پہ کوئی فرق نہیں پڑتا. ہم نہ اللہ تعالیٰ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں اور نہ اللہ تعالیٰ کو کوئی فائدہ پہنچا سکتے ہیں. ہمارا جو بھی عمل ہے, جو بھی کام ہے, اس میں نفع اور نقصان کا تعلق ہم سے ہے, اللہ تعالیٰ کی ذات سے نہیں. اور سارے انسانوں کو اس حقیقت کو جاننا چاہیے. ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں آج کے اس درس میں, ہمیں یہاں سے یہی لے کر کے جانا ہے کہ ہمارے جو بھی کام ہیں, ہماری جو بھی عبادات ہیں, ان سب کا تعلق کس سے ہے؟ ہماری اپنی ذات سے. اس کا فائدہ اور نقصان, اس کا تعلق ہماری اپنی ذات سے ہے. اس سے اللہ تعالیٰ کو نہ کوئی فائدہ ہوگا اور نہ کرنے سے اللہ تعالیٰ کو کوئی نقصان بھی نہیں ہوگا. جی, جب یہ عقیدہ اچھی طرح سے ذہن میں بیٹھ گیا, دل میں بیٹھ گیا, تو اس کا تقاضا کیا ہے, کیا ہونا چاہیے؟ جی کچھ بتائیں گے, یعنی کیسی زندگی ہونی چاہیے؟ تقاضا کیا ہے اس کا؟ سب سے پہلی چیز کیا ہے کہ ہم نیکی کا کوئی بھی کام کر کے بجائے اس کے کہ اپنا سینہ پھلائیں, کالر جو ہے کو حرکت دیں, لوگوں کے درمیان یہ میں جو ہے دیکھو میں نے یہ کیا ہے, یہ کرنے کے بجائے اس میں عاجزی آنی چاہیے, انکساری آنی چاہیے کہ یہ تو اللہ تعالیٰ کی توفیق تھی جو میں نے یہ کر لیا. کہ اس سے, یعنی کبھی آدمی کیا کرتا ہے, عبادت کرتے ہوئے سمجھتا ہے جیسے اللہ پر کوئی احسان کر رہا اپنی عبادت کو, تو یہ چیز انسان کے اندر کبھی نہیں آنی چاہیے. اللہ تعالیٰ پر کوئی احسان کر رہے ہو کیا اپنی عبادت کے ذریعے سے؟ نماز کو آ رہے تھے, خوب دعائیں بھی کر رہے تھے, لیکن بجائے کاروبار میں فائدہ ہونے کے الٹا نقصان ہو گیا. تو کیا کہتے ہیں, ارے اتنی دعائیں کر کے بھی کیا فائدہ, چھوڑو چلو. ارے کیا اب تک اللہ تعالیٰ کو کیا فائدہ پہنچا رہے تھے کہ یہ سوچ کر کے مسجد میں آئے تھے؟ کس کے فائدے کے لیے؟ اپنے فائدے کے لیے آئے تھے. مسجد چھوڑ کے چلے جاؤ گے تو کیا اللہ تعالیٰ کا کوئی نقصان ہو جائے گا؟ کیا سوچ کر کے عبادت کرتے ہو پھر چھوڑ دیتے؟ یہ چیز انسان کی زندگی میں نہیں ہوگی اگر واقعی معنی میں یہ چیز دل میں بیٹھ جائے. ہم کس کے لیے کر رہے ہیں؟ اپنے لیے کر رہے ہیں. اگر ہم نماز پڑھتے ہیں تو کس کے لیے؟ اپنے لیے. روزہ رکھتے ہیں تو اپنے لیے, اپنے فائدے کے لیے, اس کا فائدہ ہم کو ہے. زکوٰۃ دیتے ہیں اپنے فائدے کے لیے دیتے ہیں, ہمارا فائدہ ہے اس میں. اور بھی جتنی بھی نیکیاں ہیں, حج ہے, عمرہ ہے, جو بھی نیکیاں ہیں, جو کچھ بھی ہم کرتے ہیں, اس میں فائدہ جو ہے ہمارا اپنا ہوتا ہے. اس میں فائدہ کسی بھی نائیے سے اللہ تعالیٰ کا کوئی فائدہ نہیں. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کیا کہا, لَن ینال اللہ لحومکم ولا دماؤکم. سمجھانے کے لیے دیکھیے قرآن کی آیت. اب بقرعید کا وقت قریب آ رہا ہے اس لیے وہی آیت میں نے پڑھ دی آپ کو, ورنہ تو ایسی آیتیں بہت ہیں اس طرح کی باتیں قرآن اور حدیث میں بہت ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے پاس تمہارے جو قربانی کے گوشت ہوتے ہیں یہ تو نہیں پہنچتے, نہیں جو خون گرتا ہے اس کا زمین پر یہ بھی اللہ تعالیٰ کے پاس نہیں پہنچتا. قربانی اللہ کے نام سے اللہ کے لیے کرتے ہو تو کیا اللہ تعالیٰ کو اس سے کوئی فائدہ ہوتا ہے؟ نہیں. وہ گوشت بھی تم ہی کھاتے ہو یا کسی کو دیتے ہو تو وہ کھا لیتا ہے. اللہ تعالیٰ کو کوئی چیز پہنچتی ہے اس میں سے؟ نہیں پہنچتی.
اللہ تعالیٰ کو نہ تم نقصان پہنچا سکتے ہو نہ فائدہ پہنچا سکتے ہو. تمہاری ساری عبادت یہ سب تمہارے اپنے فائدے کے لیے, اس میں اللہ تعالیٰ کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا ہے. تو جب بھی عبادت کریں یہ سوچ کے کریں کہ یہ میں اپنے لیے کر رہا ہوں, یعنی اللہ کے لیے عبادت کر رہا ہوں, لیکن فائدہ کس کا ہے؟ میرا اپنا ہے, میں اللہ تعالیٰ پر کوئی احسان نہیں کر رہا ہوں. یہی حال تھا سلف کا, یہی حال تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا, آپ کے صحابہ کا, اور اس کے بعد کے جو سلف صالحین ہیں سب کا یہی انداز تھا کہ نیکی کر کے وہ لوگ ڈرتے رہتے تھے, نیکی کر کے ڈرتے رہتے تھے. ابراہیم علیہ السلام, ان کے بیٹے اسماعیل علیہ السلام, دنیا کا بڑا عظیم کام کیا کہ اللہ کے گھر کی تعمیر کی, بیت اللہ کی تعمیر کی, اللہ کے گھر کی تعمیر. ہم آج اگر مسجد کا تھوڑا سا کوئی کام کر دیں تو سمجھتے ہیں کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کو کوئی فائدہ پہنچا دیا ہے. اللہ کے گھر کی تعمیر کرنے کے بعد دعا کرتے ہیں, ربنا تقبل منا. یہ اصل چیز پیدا ہوتی ہے اس عقیدے سے. وہ چیز کیا ہے کہ آدمی نیکی کرنے کے بعد بھی ڈرتا رہتا ہے کہ یہ نیکی تو اس کا فائدہ ہم کو ہونا ہے, اور سب سے بڑا فائدہ کب ہوگا؟ جب یہ نیکی اللہ تعالیٰ کے یہاں قبول کر لی جائے تبھی فائدہ ہے, ورنہ چاہے عمل کتنا بھی بڑا ہو اگر اللہ تعالیٰ کے یہاں قبول نہیں ہوا تو ذرہ برابر بھی اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اسی لیے نیکی کے بعد صحابہ کرام کیا کرتے تھے؟ دعا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ اسے قبول کر لے. ابراہیم علیہ السلام نے, اسماعیل علیہ السلام نے اللہ کے گھر کی تعمیر کے بعد دعا کی اللہ تعالیٰ سے, اللہ تو قبول کر لے. قبول کیا تو اس کی اہمیت ہے, قبول نہیں کیا تو کوئی فائدہ نہیں اس کا. جو یہ ایک چیز, یعنی یہ احساس دل کے اندر رہنا چاہیے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب صحیح بخاری میں ایمان کی, جہاں پہ ایمان کے بارے میں تفصیل بیان کی, وہاں پہ یہ ذکر کیا, ایک باب باندھا اپنی کتاب میں, اس کو باب خوف المؤمن من ان یحبط عمله. یعنی بات اس بات کے بیان میں یہ باب ہے کہ مومن ڈرتا رہتا ہے کہ کہیں اس کا پورا عمل برباد نہ ہو جائے. اتنا عمل کیا ہے تو اللہ پر کوئی احسان نہیں کیا, وہ اپنے فائدے کے لیے تھا, اس کا فائدہ اس کو ملنے والا ہے, لیکن یہ فائدہ اگر برباد ہو گیا عمل تو کوئی فائدہ نہیں ملنے والا, عمل کی کوئی حیثیت نہیں ہے. تو ایک مومن ڈرتا رہتا ہے, منافق بڑے اعتماد میں رہتا ہے کہ میں نے تو بہت بڑا تیر مار لیا ہے کہ میں نے یہ عبادت کر لی ہے, لیکن ایک مومن ڈرتا رہتا ہے برابر. ایک تابعی کہتے ہیں کہ میرے 30 صحابہ سے ملاقات ہوئی, میں نے ہر ایک کو پایا کہ وہ اپنے عمل کے بارے میں ڈرتے رہتے تھے. ان میں سے کوئی بھی یہ نہیں کہتا تھا کہ میرا ایمان جبرائیل اور میکائیل جیسا ایمان ہے, بلکہ وہ ڈرتے رہتے تھے اپنے عمل کو لے کر کے, کہیں ہمارا عمل برباد نہ ہو جائے. جو تو یہ ایک چیز ہے پہلے جو آپ کے سامنے پیش کی میں نے. دوسرا مسئلہ یہ کہ نیکی کا اصل میں ابھی دوا کھا ہی رہا ہوں, تو اس دوا سے بہت گیس بنتی ہے, وہ ایک گیس جو ہے بار بار حلق پہ آتی ہے تو پریشانی ہوتی ہے. تو میں آپ سے یہ کہہ رہا تھا کہ اگر عقیدہ یہ مضبوط ہو جاتا ہے کہ ہم اپنے عمل اور اپنی نیکی سے اللہ تعالیٰ کو کوئی فائدہ نہیں, اور ہماری کتنی بھی برائیاں ہوں, کتنی بھی جو ہے ہم اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کر لیں, اس سے اللہ تعالیٰ کی شان میں کوئی کمی نہیں آتی ہے, اور ہم اللہ تعالیٰ کو کوئی نقصان بھی نہیں پہنچا سکتے. تو یہ جب سوچ پیدا ہو جاتی ہے تو اس کے تقاضے کیا ہیں, ایک بات آپ کے سامنے پیش کیا. دوسری بات یہ ہے
کہ نیکی کے عمل میں کبھی بھی انسان دکھاوے کے لیے نہیں کرے گا، جسے ریاکاری کہتے ہیں، دوسروں کو دکھانے کے لیے نہیں کرے گا، کیونکہ جو بھی عمل کرے گا یہ سوچ کر کے اسے کرنا چاہیے کہ اس عمل کا فائدہ، اس کا ریٹرن کس کو ملنا ہے؟ اس کو خود ملنا ہے، اور اس کو یہ معلوم ہے کہ جس عمل میں ریاکاری ہوتی ہے اس کا اس کو کوئی ریٹرن ملنے والا نہیں ہے، کوئی بھی فائدہ ملنے والا نہیں، الٹا اس کے اوپر وبال بن جائے گا۔ اللہ کے لیے اگر عمل کرے گا، اللہ تعالیٰ قبول کرے گا تو اس کا فائدہ اسی کو حاصل ہونا ہے، اللہ تعالیٰ کو تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اسی کو حاصل ہونا ہے۔ لیکن فائدہ کب حاصل ہوگا؟ جب اس عمل کے اندر اخلاص ہوگا۔ تیسری چیز، تیسری جو فائدہ اس عقیدے کو مضبوط کرنے سے جو ہوتا ہے، وہ یہ کہ بندہ ہر عمل کو کرنے سے پہلے یہ سوچے گا کہ یہ عمل صحیح ہے یا نہیں ہے، یعنی یہ عمل، مجھے اس عمل کا فائدہ کب حاصل ہوگا؟ جب یہ عمل صحیح ہوگا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو شریعت لے کر کے آئے ہیں، اس شریعت کے موافق اگر عمل ہے تو اس کا فائدہ ہے، اگر اس کے موافق عمل نہیں ہے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں، کوئی فائدہ نہیں۔ ہم کتنا بھی، کیونکہ ہماری اطاعت سے، ہماری فرما برداری سے، ہماری نمازوں سے، ہمارے روزوں سے اللہ تعالیٰ کو تو کوئی فائدہ ہے نہیں، فائدہ کس کا ہے؟ ہمارا ہے۔ اور ہم کو یہ فائدہ کب حاصل ہوگا؟ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جب تمہارا یہ عمل اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ہوگا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کے مطابق ہوگا۔ تو فائدہ چونکہ ہمارا ہے تو ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ ہمیں عمل وہی کرنا ہے جس عمل کا ہم کو فائدہ حاصل ہونے والا ہے، وہ عمل کرنے سے کوئی فائدہ نہیں جس کا کوئی فائدہ ہمیں ملنے والا نہیں ہے۔ یہ تیسری چیز جو ہے۔ چوتھی چیز جو ہمیں اس عقیدے کو مضبوط کرنے سے ہمارے اندر وہ چیز پیدا ہوگی، وہ یہ ہے کہ اگر آدمی یہ اچھی طرح سے بیٹھا لے کہ ہماری نافرمانی سے اللہ تعالیٰ کی شان میں کوئی کمی واقع نہیں ہوتی، ہم اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے، تو انسان کبھی اللہ کی نافرمانی نہیں کرے گا۔ کہ اس نافرمانی سے ہم اپنے کو نقصان پہنچا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا رہا۔ جیسے فائدے کی بات میں نے کہی، ویسے نقصان کا بھی اگر یہ ذہن میں بیٹھا لے آدمی، ایک انسان بیٹھا لے کہ ہماری نافرمانیوں سے، ہمارے گناہوں سے نقصان کس کا ہے؟ اللہ، اپنا ہمارا نقصان ہے، اللہ تعالیٰ کا کوئی نقصان نہیں ہے، تو کبھی وہ گناہوں کے قریب نہیں۔ کیونکہ اتنی عقل تو دنیا میں ہر ایک کے پاس ہے کہ آدمی جان بوجھ کر کے اپنا نقصان کرنا نہیں چاہتا۔ کوئی بھی شخص جس کو اللہ نے عقل دی ہے وہ جان بوجھ کر کبھی بھی اپنا نقصان نہیں کرے گا۔ تو اگر یہ بیٹھ جائے کہ یہ نقصان سراسر ہمارا ہے، اللہ تعالیٰ کا اس میں کوئی نقصان نہیں ہے، ہم اپنے کو نقصان پہنچا رہے ہیں، اس کو ذہن میں بیٹھا لیں تو آدمی گناہوں سے بچے گا، غلطیوں سے بچے گا، اللہ کی نافرمانی سے بچے گا۔ اور اگر کبھی یہ چیز ہو بھی گئی انسان ہونے کے لحاظ سے، انسان ہونے کی وجہ سے کہ انسان سے غلطیاں بھی ہوتی ہیں، گناہ بھی ہوتے ہیں، نافرمانیاں بھی ہو جاتی ہیں، تو فوراً ہاں، اگر غلطی سے تجارت میں کوئی چیز ہو جائے تو کیا کرتے ہیں؟ فوراً نقصان جو ہوا ہے اس نقصان کی کیا ہونی چاہیے؟ بھرپائی ہونی چاہیے۔ ہوتا ہے نہیں ہوتا؟ یہی ہوتا ہے۔ جب ہم دنیا کی اس تجارت میں یہ سوچتے ہیں کہ جو ہم سے نقصان ہو گیا ہے فوری طور پر ہم اس کی بھرپائی کر لیں، یہ نقصان اللہ تعالیٰ کا تو نہیں، ہم نے جو نافرمانی کر دی، نقصان کس کا ہے؟ ہمارا ہے۔ اس نقصان کی فوری بھرپائی کیسے ہوگی؟ توبہ، اسی کی طرف پلٹو۔ نقصان تو ہمارا ہے، اس نقصان کی بھرپائی کون کرے گا؟ وہی رب العالمین کرے گا۔ وہ اگر معاف کر دے تو پھر ہمارے لیے فائدہ،
اگر معاف نہیں کیا تو اسی نقصان میں ہم رہیں گے، اتنا نقصان کہ ہمارا یہ دل جو سارے ہمارے جسم کا سردار ہے، اگر دل یہ صحیح ہوتا ہے تو جسم بھی صحیح رہتا ہے، اس دل پہ دھبا لگ جاتا ہے گناہ کی، اگر توبہ نہیں کیا، استغفار نہیں کیا، دل پہ دھبا لگ جاتا ہے، اور یہ دل دھبے کے ساتھ ساتھ اگر مسلسل آدمی ایسے ہی کرتا رہے گا تو پورا دل کیا ہو جائے گا، سیاہ کالا پڑ جائے گا، جو نقصان کس کا ہے، دل کی بیماریوں کی وجہ سے ہم لوگ ڈاکٹروں کے پیچھے بھاگتے ہیں کیونکہ سمجھتے ہیں کہ اس میں ہمارا بہت بڑا نقصان ہے، اگر ہمارا دل سیاہ ہو رہا ہے تو نقصان ہمارا ہے، اس سیاہ دل کو صاف کرنا ہمارے لیے ضروری ہے، ہمارے سیاہ دل سے اللہ تعالیٰ کا کوئی نقصان ہونے والا نہیں ہے۔ تو یہ آج کے درس کا میرے بھائیوں خلاصہ ہے کہ ہم اطاعت بھی کریں اللہ کی تو یہ سوچ کر کے کہ اس میں فائدہ کس کا ہے، ہمارا اپنا ہے، ہم اللہ تعالیٰ کو کوئی فائدہ نہیں پہنچا رہے، اور یہی ہم کو کرنا ہے کہ اللہ کی اطاعت کریں، کیونکہ اپنے فائدے کے لیے ہم اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرتے ہیں، اس کا پورا فائدہ ہم کو ہی حاصل ہونے والا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے بچنا ہے، کیوں بچنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے ہم اپنے کو نقصان پہنچاتے ہیں، ہماری نافرمانی سے اللہ تعالیٰ کو کوئی نقصان ہونے والا نہیں ہے، اس کی شان میں کوئی کمی واقع نہیں ہوتی ہے، اس کی بادشاہت میں کوئی کمی واقع نہیں ہوتی ہے۔ اسی پر آج کا درس ختم کرتے ہیں، سبحانک اللہم بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب۔